نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمین ثم آمین. ترجمہ سورہ محمد. الذین کفروا, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. وصدوا, صاد دال دال, اور روکا. عن سبیل اللہ, راستے سے اللہ کے. اَظَنَّ أَعْمَالَهُمْ, ضائع ہو گئے, بھٹک گئے, گم ہو گئے عمل ان کے. وَالَّذِينَ آمَنُوا, اور وہ لوگ جو ایمان لائے. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اور انہوں نے عمل کیے نیک. وَآمَنُوا, اور وہ ایمان لے آئے. بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم, اور وہ ایمان لے آئے ساتھ جو اتارا گیا, نازل کیا گیا اوپر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. وا, اور ہوا وہ, الحق حق ہے. من ربهم, ان کے رب سے. کفارہ, دور کر دیا. انہم, ان سے. سیئاتہم, برائیاں ان کی. واصلح بالہم, اور اس نے درست کر دیا. حال کی جگہ حالہم کی جگہ بالہم, حال ان کا, معاملہ ان کا, حال ان کا. ذالکا, یہ. بی ان الذین کفروا, ساتھ کے بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. اتبعوا الباطل, وہ پیروی کرتے ہیں, وہ پیچھے چلتے ہیں باطل کے. وان الذین آمنوا اتبعوا, اور کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے. آمنوا اتبعوا الحق کا, اور بے شک وہ لوگ, اور کہ بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے, انہوں نے پیروی کی حق کی. بربہم, ان کے رب سے. کذالکا, اسی طرح. یضرب اللہ للناس امثالہم, وہ بیان کرتا ہے اللہ, وہ بیان کرتا ہے اللہ واسطے لوگوں کے مثالیں ان کی. فَإِذَا, پس جب. لَقِيْتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا, ملو تم, ملاقات کرو تم. لام قوف, یا. جب ملاقات کرو تم, ملو تم ان لوگوں سے جنہوں نے کفرو, کفر کیا. فَضَرْبَ الرِّقَابِ, پس مارو. پس مارو, ضرب لگاؤ, کاٹو. الرقاب, گردنے. یعنی جب تم کافروں سے ملو تو کیا کرو, ان کی گردنے کاٹو. حتی, یہاں تک کہ. اذا, جب. جب. اَفْخَنْتُمُوْهُمْ, کچل دو تم ان کو. اَفْخَنْتُمُوْهُمْ, کچل دو تم ان کو. ثا, خا, نون, کچلنا, کرش کرنا, گرائنڈ کرنا. اَفْخَنْتُمُوْهُمْ, کچل دو, کرش کر دو ان کو. فَشُدُّ الْوَثَاقِ, شین دال دال. بس
مضبوط کرو باندھنا، یعنی سختی سے باندھو، مضبوطی کے ساتھ باندھو. پس مضبوط کرو، سخت کرو یا سختی سے باندھو قیدیوں کو. وثاق، قیدیوں کو، باندھے جانے والوں کو. فَإِمَّا، پس اگر یا پس جب، مَنَّن، احسان، بَعْدُ، بَعْد، وَإِمَّا فِدَاءً، اور یا وہ جو فدیہ، حَتَّى یہاں تک کہ، تَزَالْ حَرْبُ أَوْزَارَهَا، وَأَوْزَاد عَيْن، رکھ دینا، یہاں تک کہ وہ رکھ دے جنگ، یہاں تک کہ وہ رکھ دے جنگ، اوزار یا ہتھیار اس کے. ذالکا، یہ. ولو، اور اگرچہ، اور اگرچہ، یشاء اللہ، وہ چاہے اللہ، اور اگر وہ چاہے اللہ، لن تنصر منہم، البتہ وہ مدد کرے ان سے، وہ نمٹ لے، سوری، وہ نمٹ لے، وہ نمٹ لے ان سے. ولیکن، اور لیکن، لِيَبْلُوَ بَعْضُكُمْ بِبَعْضٍ، تاکہ وہ آزمائے ان کے بعض کو بعض کے ساتھ. وَالَّذِينَ، اور وہ لوگ جو، قُتِلُوا، وہ مارے گئے، وہ قتل کیے گئے، فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کے راستے میں، فَلَنْ يُضِلَّ عَمَالَهُمْ، بس ہرگز نہیں وہ ضائع کرے گا عملوں کو ان کے. سَيَهْدِيهِمْ، ان قریب وہ ہدایت دے گا ان کو. وَيُصْلِحُ بَالَهُمْ، اور وہ صلح کر دے گا، وہ درست کر دے گا ان کے حال کو. وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ، اور وہ داخل کرے گا ان کو جنت میں. عَرَّفَهَا لَهُمْ، پہچان کروائی گئی ہے اس کی. عَرَّفَهَا، پہچان کروائی گئی ہے اس کی واسطے ان کے. یا ایوہ الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ان تنصروا اللہ، اگر تم مدد کرو گی اللہ کی، ینصرکم، وہ مدد کرے گا تمہاری، اگر تم مدد کرو گے اللہ کی، وہ مدد کرے گا تمہاری. ویثبت، اور وہ جمع دے گا، اقدامکم، قدموں کو تمہارے. وَالَّذِينَ كَفَرُوا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، فَتَعْسًا لَهُمْ، پس ہلاکت ہے واسطے ان کے. وَأَضَلْنَا عَمَالَهُمْ، اور گم ہو گئے، ضائع ہو گئے عمل ان کے. ذَلِكَ، یہ، بِأَنَّهُمْ، ساتھ کے بے شک وہ، کارہو، وہ ناپسند کرتے تھے. مَا أَنزَلَ اللَّهُ، جو اتارا ہے اللہ نے، یعنی اللہ کے احکامات کو جو ناپسند کرے نا، اس کا کیا ہے؟ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ، پس اس نے ضائع کر دی ہے عمل ان کے. مجھے بس اوقات آپ لوگوں کو سنتے ہیں، جو دین میں اللہ نے پردے کا حکم لگا دیا نا، کیا کہتے ہیں؟ سُمَّ نَعُوذُ بِاللَّهِ، یہ بڑا مشکل ہے، یہ بڑا ڈیفیکلٹ سا حکم ہے، پسند نہیں کرتے اللہ کے حکم کو. تو اللہ فرماتا ہے فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ، اللہ ضائع کر دیتا ہے، اس نے ضائع کر دیا اعمال ان کے. اَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ، کیا پس نہیں وہ سیر کرتے، کیا پس نہیں وہ چلتے پھرتے بیچ زمین کے. فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، پس وہ دیکھتے کس طرح وہ تھا انجام، عاقبت، انجام ان لوگوں کا جو پہلے سے ان کے. دمر اللہ، ہلاک کر دیا، الٹ دیا، برباد کر دیا، ہلاک کر دیا، تباہ کر دیا، برباد کر دیا، الٹ دیا، نیست و نابود کر دیا اللہ نے
اوپر ان کے الٹ دیا اللہ نے اوپر ان کے ولل کافرین امثالہا اور واسطے کافروں کے مثال ہے اس کی ذالکا یہ بین اللہ ساتھ کے بے شک اللہ مولا مولا ہے الذین آمنوا ان لوگوں کا جو ایمان لائے مولا ہے ولی ہے حامی ہے مددگار ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائے وَأَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَا لَهُمْ اور کہ بے شک کافر نہیں کوئی مددگار واسطے ان کے اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ يُدْخِلُ الَّذِينَ آمَنُوا وہ داخل کرے گا ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے ہیں نیک جَنَّاتٍ باغات میں تجری من تحتها الانہار وہ جو جاری ہے نیچے اس کے نہریں والذین کفروا اور وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں یتمتعون وہ فائدہ اٹھاتے ہیں میم تاعین وہ فائدہ اٹھاتے ہیں ویأکلون اور وہ کھاتے ہیں کما تأکل الانعام طرح جو وہ کھاتے ہیں چوپائے طرح جو وہ کھاتے ہیں مویشی جانور وَالنَّارُ اور آگ مَسْوَ اللَّهُمْ ٹھکانا ہے واسطے ان کے استغفر اللہ ربی وَقَعَيَّمْ بِنْ قَرْيَةٍ اور کتنی ہی بستیوں میں سے قَعَيَّن اور کتنی ہی من سے قَرْيَةٍ بستیوں میں سے ہیا وہ اَشَّدْ قُوَّتَمْ وہ زیادہ شدید ہیں وہ زیادہ سخت ہیں قوت میں طاقت میں من قریتی کا بستی سے تمہاری اور کتنی ہی بستیوں میں سے وہ زیادہ قوت والی ہیں بستی سے تمہاری کون سی بستی اللتی اخرجت کا وہ جس نے نکالا آپ کو کون سی بستی مکہ کی بستی وہ جس نے اللتی لمبا کر کے کہا گیا کون سی بستی ارے وہ بستی ہاں آپ سمجھائیں اللتی لمبا کیوں ہے اخرجت کا جس نے نکالا ہے آپ کو اہلکناہم ہلاک کر دیا ہم نے ان کو فلا ناصر لہم پس نہیں کوئی مدد کرنے والا واسطے ان کے افمن کانا کیا پس جو وہ ہے آ کیا فا پس من جو کانا وہ ہے علا اوپر بیناتن روشن نشانیوں پر مروپی ہی رب سے اس کے کمن طرح جو یا طرح جس کو زینا خوشنما بنا دیئے خوبصورت بنا دیئے لہو واسطے اس کے سوء برے عملی ہی عمل اس کے وَاتَّبَعُوا أَحْوَاءَهُمْ اور وہ پیچھے لگتے ہیں اور انہوں نے پیروی کی اور وہ پیچھے چلے ان کی خواہشات کے مَثَلُ الْجَنَّتِ مثال جنت کی اللَّتِ وہ جو وعد المتقون وعدہ کیا گیا ہے متقیوں سے مثال جنت کا وہ جس کا وعدہ کیا گیا ہے متقیوں سے فیہا انہار ان بیچ اس کے نہریں کس کی ممائن پانی کی غیر آسن سوائے بسیدہ ہونے والا سوائے باسی ہونے والا وَأَنْحَارٍ اور کچھ نہریں مِن لَبَنٍ دودھ کی لَمْ يَتَغَيَّرُ طَعْمُهُ نہیں وہ بدلتا ذائقہ اس کا وَأَنْحَارٌ اور کچھ نہریں مِن خَمْرٍ شراب کی لَزَّتِ لِلْ لِشَّارِبِين
لذتن لذت والی مزے والی ذائقے والی لذیذ لشاربین واسطے پینے والوں کے شین رابع شارب پینے والا شاربین پینے والے وَأَنْحَارٌ اور کچھ نہریں مِنْ عَسَلٍ شہد کی مُصَفًّا صاف سترا نکھرا ہوا وَلَهُمْ فِيهَا اور واسطے ان کے بیچ اس کے مِنْ كُلِّ السَّمَرَات ہر ایک پھل اور کیا وَمَغْفِرَتُمْ مِنْ رَبِّهِمْ اور بخشش ان کے رب سے رب اغفر وارحم رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین کمن ہوا خالد فی النار یعنی اس ماحول میں رہنے والا وہ شخص کی طرح ہو سکتا ہے کمن طرح جو ہوا خالد فی النار وہ ہمیشہ رہنے والا ہو بیچ آگ کے ایسے مزے کی نہروں میں رہنے والا ایسے اللہ کی بخششوں میں اور پھلوں میں رہنے والا کمن طرح جو ہوا وہ خالدن ہمیشہ رہنے والا فن ناری اللہم اجرنا من النار وسقو اور وہ پلایا جائے گا مان حمیمن پانی کھولتا ہوا وَقُطْنَعَ مَعَهُمْ پس وہ کاٹ دے گا آتے ان کی استغفراللہ اور وہ پلائے جائیں گے پانی کھولتا ہوا حامیم واو اور وہ پلائے جائیں گے پانی کھولتا ہوا پس وہ کاٹ دے گا آتے ان کی وَمِنْهُمْ اور ان میں سے مَنْ يَسْتَمِعُ عَلَيْكَ کچھ وہ سنتے ہیں آپ کی طرف اور ان میں سے جو یا کچھ بغور سے سنتے ہیں وہ سننے کی کوشش کرتے ہیں طرف آپ کے حتی یہاں تک کہ اذا جب خرجوا من عندك وہ نکلتے ہیں پاس سے آپ کے یہاں تک کہ جب وہ نکلتے ہیں پاس سے آپ کے قالوا وہ کہتے ہیں للذین واسطے یا لیے ان لوگوں کے جو اوتوا العلم وہ دیے گئے ہیں علم مازا قولا نفن کیا کہا ہے انہوں نے ابھی یعنی دین کی محفل میں آتے ہیں سنہ نور کے احکامات سنتے ہیں پردے کی تعلیمات سنتے ہیں اور باہر جا کے کہتے ہیں پتہ نہیں کیا کہہ رہی تھی تمہیں کچھ سمجھ آئے تمہیں کچھ ٹھیک لگے مازا قولا نفن کیا کہا ہے ابھی اولائک اللذین یہی وہ لوگ ہیں جن پر طبع اللہ مہر لگاتی ہے اللہ نے على قلوبہم اوپر ان کے دلوں کے دین کی محفل میں آنے کے باوجود بھی جب ایمان نصیب نہیں ہوتا تو پھر اللہ کیا کرتا ہے طبع اللہ على قلوبہم پھر اللہ موری لگا دیتا استغفراللہ ربی کیوں وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ اور وہ پیچھے چلتے ہیں وہ پیروی کرتے ہیں ان کی خواہشات کی وَالَّذِينَ اَحْتَدَوْا اور وہ لوگ جو ہدایت پاتے ہیں زَادَهُمْ عُدًا بڑھا دیتے ہیں ہم ان کو ہدایت میں زیادہ کر دیتا ہے ان کو ہدایت میں وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ اور دیا ان کو زیادہ کر دیا ان کو ہدایت میں اور دیا ان کو تقویٰ ان کا فَحَلْ يَنْظُرُونَ بس کیا وہ انتظار کرتے ہیں اِلَّا السَّاعَت مگر اس گھڑی کا سورہ نور کے احکامات سننے کے بعد اب کیا موت کا انتظار ہے کہ پھر کفن اللہ کی مرضی کا پہنیں گے بس کیا وہ انتظار کرتے ہیں مگر السَّاعَت اس گھڑی کا اَيَّتِيَهُمْ بَغْتَتًا یہ کہ وہ آ جائے کے پاس ان کے اچانک یہ کہ وہ آ جائے گی پاس ان کے بغتتاً اچانک suddenly spontaneously all of a sudden فَقَدْ جَاءَ پس یقیناً آ گئی ہیں
اشراطہا شرطیں اس کی فَأَنَّا پس کدھر لَهُمْ کدھر کیسے کہاں سے لَهُمْ واسطے ان کے اِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ جب آ جاتا ہے پاس ان کے نصیحت ان کی فَعْلَمْ بس جان لو اَنَّهُ کہ بے شک وہ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ نہیں معبود مگر اللہ وَاسْتَغْفِرْ اور بخشش مانگو وَإِنْ فَارَا سِينُ اور تَا طلب کرنے کے لئے وَاسْتَغْفِرْ اور بخشش طلب کرو لِذَنْبِكَ واسطے تیرے گناہوں کے وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ اور واسطے مومن مردوں کے اور مومن عورتوں کے اللہم اغفر لنا وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ اور اللہ يَعْلَمُ وہ جانتا ہے مُتَقَلَّبَكُمْ الٹنا پلٹنا تمہارا الٹ پلٹ ہونا تمہارا پلٹ کر جانا تمہارا یا سرگرمیاں تمہاری اور اللہ وہ جانتا ہے سرگرمیاں تمہاری وَمَثْوَاكُمْ اٹھکانا تمہارا وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا اور وہ کہتے ہیں وہ لوگ جو ایمان لائے لَوْ لَنُزِّلَتْ سُورَةً کیوں نہیں وہ اتاری گئی ایک سورت کیوں نہیں گئی ایک سورت فَإِذَا پَسْ جَبْ اُنزِلَتْ سُورَةٌ اتاری جاتی ہے ایک سورت مُحْكَمَةٌ مُحْكَم وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالِ اور ذکر کیا جاتا ہے اس میں قتال کا لڑائی کا جنگ کا رَعَيْتَ الَّذِينَ تم دیکھتے ہو ان لوگوں کو تم دیکھتے ہو ان لوگوں کو جو فی قلوبہم مرضن بیچ ان کے دلوں میں ایک مرض ہے کون سا مرض نفاق کا مرض تم دیکھتے ہو ان لوگوں کو جن کے بیچ دلوں میں ان کے مرض ہے یَنظُرُونَ وہ دیکھتے ہیں اِلَيْكَ طرف تمہارے نَظَرَ الْمَغْشِي دیکھنا غشی تاری ہونے والے کا یعنی بے ہوش ہونے والے شخص کی طرح اس شخص کی طرح تمہاری طرف دیکھتے ہیں جیسے کوئی بے ہوش ہونے والا شخص دیکھتا ہے عَلَيْهِ مِنَ الْمَوْتِ اوپر اس کے موت سے فَأَوْلَا پس ہلاکت ہے لَهُمْ وَاسْتَ ان کے طَعَتٌ اطاعت وَقَوْلٌ مَعْرُوفٌ اور باتیں اچھی اطاعت فرما برداری وَقَوْلٌ مَعْرُوفٌ اور باتیں اچھی فَإِذَا پَسْ جَبْ عَظَمَ الْأَمْرُ پکا ارادہ ہو جائے کسی معاملے کا یا پختہ حکم فَلَوْلَا صَدَقُ اللَّهِ پس اگر وہ سچ کرتے اللہ سے لَكَانَا خَيْرَ اللَّهُمْ البتہ وہ ہوتا بہتر واسطے ان کے یعنی پہلے تو لمبے لمبے دعوے کرتے تھے اپنی اطاعت کی اور بڑی اچھی اچھی باتیں کرتے تھے لیکن جب پکا حکم آ گیا تو اللہ نے کہا کہ اگر پھر اپنی اطاعت کو سچا کر کے دکھاتے نا تو ان کے لیے اچھا ہوتا فَحَلْ أَسَئِتُمْ پس کیا ممکن ہے تم یا کیا شاید تم ان تولی تم اگر پھر جاؤ تم تفسدو فی الارض یہ کہ تم فساد کرو گے بیچ زمین کے وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ اور تم کاٹو گے رحموں کو تمہارے یعنی رحم کے رشتوں کو أُولَئِكَ الَّذِينَ یہی وہ لوگ ہیں جن پر لَعَنَهُمُ اللَّهُ لعنت کرتا ہے ان پر اللہ فَأَصْوَمَّهُمْ پس اندھا کر دیا ان کو سُمُّمْ بُقْمُمْ وَعَمَا عَبْصَارَهُمْ اور پس
بہرا کر دیا ان کو. یہی وہ لوگ ہیں جن پر لعنت کی ان پر اللہ نے, اور اندھا کر دیا اور بہرا کر دیا ان کی آنکھوں کو. فَأَصَمَّهُمْ وَعَمَىٰ أَبْصَارَهُمْ, اور اندھا کر دیا ان کی آنکھوں کو, بہرا کر دیا ان کو. سمم بہرے ہیں, بس بہرا کر دیا ان کو. وَعَمَىٰ, اور اندھا کر دیا. أَبْصَارَهُمْ, آنکھوں کو ان کی. أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ, کیا پس نہیں وہ تدبر کرتے, غور کرتے, سوچتے, معانی کے پیچھے جاتے قرآن کے. أَمْ عَلَىٰ قُلُوبٍ أَفْقَالُهَا, یا اوپر ان کے دلوں کے قفل ہیں, اس کے تالے ہیں, اس کے. اِنَّ الَّذِينَ ارْتَدُّوا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ, بے شک وہ لوگ جو پھر گئے, پلٹ گئے, مڑ گئے اوپر ان کی پیٹھوں کے, دبر کی جمع ادبار, بے شک وہ لوگ جو پھر گئے, مڑ گئے, پلٹ گئے اوپر ان کی پیٹھوں کے. مِم بَعْدِ مَتَبَيَّنَا لَهُمُ الْحُدَى, سے بعد جو ظاہر ہو گیا واسطے ان کے ہدایت. الشیطان, وہ شیطان نے, سَوَّلَ لَهُمْ, گھڑ کے دکھا دیا, آسان کر دیا, گھڑ کے دکھا دیا, سہل کر دیا, آسان کر دیا واسطے ان کے. عَمْلَا لَهُمْ, ڈھیل ہے, مہلت ہے, یا آرزوئیں واسطے ان کے. ذالکا, یہ, بی انہم, ساتھ کے, بے شک وہ. قالو, وہ کہتے ہیں, للذین کرہوا, واسطے ان لوگوں کے جو, جنہوں نے ناپسند کیا. ما نزل اللہ, نہیں اتارا اللہ نے. سَنُطِيُّكُمْ فِي مَعْزِ الْأَمْرِ, ان قریب ہم اطاعت کریں گے تمہاری, ان قریب ہم اطاعت کریں گے تمہاری بیچ معاملات میں, بیچ بعض معاملات میں. وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِسْرَارَهُمْ, اور اللہ وہ جانتا ہے ان کے رازوں کو. فَكَيْفَ, پس کس طرح, اِذَا, جب, تَوَفَّتْ ہم الملائکہ, تو وہ فوت کرتے ہیں ان کو فرشتے. یضربون وجوہہم وادبارہم, وہ ضربیں لگاتے ہیں ان کے چہروں پر اور ان کی پیٹھوں پر. ذالک بانہم, یہ ذات کے, بے شک وہ. ہم اتبعوا, انہوں نے پیروی کی. ما اسخط اللہ, جو, جس نے ناراض کیا اللہ کو. وَكَرِهُوا, اور انہوں نے ناپسند کیا. رِضْوَانَهُ, رضامندی کو اس کی. فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ, پس ضائع ہو گئے عمل ان کے. اَمْ حَسِبَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضًا, کیا گمان کیا ہے, کیا خیال ہے ان لوگوں کا جنہوں نے بیچ دلوں میں ان کے مرض ہے. اَلَّنْ يُخْرِجَ اللَّهُ عَضْوَانَهُمْ, یہ کہ ان, یہ کہ لن, ہرگز نہیں. لَنْ يُخْرِجَ اللَّهُ, ہرگز نہیں وہ نکالے گا اللہ کینے ان کے. عَضْوَانَهُمْ, کینے, بغض, ناپسندیدگی کی فیلنگز ان کی, دل کے کھوٹ کھپٹ ان کے. وَلَا نَشَاءُ, اور اگر ہم چاہیں. لَأَرَيْنَاكَهُمْ, البتہ ہم دکھا دیں تم کو ان کو. فَلَا عَرَفْتَهُمْ, پس تم پہچان لو ان کو, پس البتہ تم پہچان لو ان کو. وَسِيمَاهُمْ, ساتھ ان کے چہروں کے. وَلَا تَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ, اور البتہ ضرور تم پہچان لوگے ان کو, اور البتہ ضرور تم پہچان لوگے ان کو بیچ لہجے میں بات کی.
وَاللَّهُ يَعْلَمُ عَمَالَكُمْ اور اللہ وہ جانتا ہے ان کے عملوں کو. وَلَنَابْلُوَنَّكُمْ اور البتہ ضرور ہم آزمائیں گے تم کو. حَتَّى یہاں تک کہ نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ ہم جان لیں جہاد کرنے والوں کو. یہاں تک کہ نَعْلَمَ ہم جان لیں الْمُجَاهِدِينَ جہاد کرنے والوں کو مِنْكُمْ تم میں وَالصَّابِرِينَ اور صبر کرنے والوں کو. وَنَبْلُوَ أَحْبَارَكُمْ اور ہم آزمائیں گے حالات کو تمہارے. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ اور انہوں نے روکا اللہ کے راستے سے. صدو کا روٹ ورڈ سواد دال دال اور انہوں نے روکا اللہ کے راستے سے. وَشَاقُ الرَّسُولَ اور انہوں نے مخالفت کی. شین قوف قوف انہوں نے مخالفت کی رسول کی. مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَا سے بعد جو ظاہر ہو گیا لَهُمُ الْهُدَى واسطے ان کے ہدایت. لَن يَزُرُ اللَّهَ شَيَّا ہرگز نہیں وہ ضرر دیتے اللہ کو کچھ. ہرگز نہیں وہ ضرر دیتے وہ نقصان کرتے اللہ کا کچھ. وَسَيُحْبِطُ اور ان قریب وہ ضائع کر دے گا. حَبَطُوا اور ان قریب وہ ضائع کر دے گا. اَعْمَالَهُمْ عمل ان کے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو. اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول اطاعت کرو اللہ کی اور اللہ کے رسول کی. وَلَا تُبْطِلُوا أَعْمَالَكُمْ اور نہ تم باطل کرو اور نہ تم ضائع کرو اعمال تمہارے. ان الذین کافروا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. وصدوا اور انہوں نے روکا. عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے. ثم ماتوا پھر وہ مر گئے پھر انہیں موت آ گئی. وہم کفار اور وہ کفر کرنے والے. فعال یعنی مبالغے کی حد تک کفر کرنے والے اللہ کے احکامات کا انکار کرنے والے. فَلَنْ يَغْفِرُ اللَّهُ لَهُمْ پس ہرگز نہیں وہ بخشے گا اللہ واسطے ان کے. استغفر اللہ پس ہرگز نہیں وہ بخشے گا اللہ واسطے ان کے. فَلَا تَحِنُو پس نہ تم وہن کا شکار ہو جاؤ. واو حانون پس نہ تم وہن کا شکار ہو جاؤ. اور وہن کے مطلب کیا ہے؟ سست ہونا، ڈھیلے ہونا، ہلکے ہونا، کم حوصلہ ہونا، کم امید کرنا، مایوس ہونا، جھک جانا. بہت وسیع معنی ہے. اور نہ تم سست ہو جاؤ نہ ڈھیلے ہو جاؤ. ترجمے میں واہنوں کا مطلب تم وہن نہ کرو نہیں لوں گی. اس میں سے کوئی نہ کوئی مطلب آپ کو لکھنا ہوگا. فلا تاہنو نہ تم سست ہو جاؤ نہ تم ہلکے ہو جاؤ ڈھیلے پڑ جاؤ بودے پڑ جاؤ جھک جاؤ کمپرمائز کر لو. وَتَّدْعُوا إِلَى السَّلْمِ اور تم پکارو طرف صلح کے سلامتی کے. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ اور تم ہی بلند ہونے والے ہو. وَاللَّهُ مَعَكُمْ اور اللہ ساتھ ہے تمہارے. وَلَنْ يَتِرَكُمْ أَعْمَالَكُمْ اور ہرگز نہیں وہ کمی کرے گا تم سے تمہارے اعمال کی. اِنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَعِبٌ وَلَعْبٌ بے شک زندگی دنیا کی ایک کھیل ہے اور ایک تماشا. وَإِن تُعْمِنُوا اور اگر تم ایمان لے آؤ. وَتَتَّقُوا اور تم تقویٰ کرو. يُؤْتِيكُمْ وہ دے گا تم کو. اُجُورَكُمْ اجر تمہارے بدلہ تمہارا. وَلَا اور نہیں
یس الکم وہ سوال کرے گا تم سے وہ مانگے گا تم سے اموالکم مال تمہارے یس الکم ہا اگر وہ سوال کرے تم سے اس کا کس کا مال کا اگر وہ سوال کرے تم سے اس کا فَيُحْفِكُمْ بس وہ اصرار کرے تم سے یعنی اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ اصرار کر کے زیادہ سٹریس کر کے تم سے تمہارے مال مانگے اگر وہ سوال کرے اگر وہ مانگے تم سے اس کو بس وہ اصرار کرے تم سے تَبْخَلُوا تم بخل کرو گے وہ 2.5% مانگتا ہے تو نہیں دیا جاتا ہے نا ایسی بات ہے نا تم بخل کرو گے وَيُخْرِجْ اور وہ نکال دے گا اَزْعَانَكُمْ کینوں کو تمہارے دل کی تنگیوں کو تمہارے ہو تم ہاؤلائی وہی لوگ تدعونا تم پکارے جاتے ہو لِتُنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ تاکہ تم خرچ کرو اللہ کے راستے میں ہو تم وہی لوگ تم پکارے جاتے ہو تاکہ تم خرچ کرو بیچ راستے میں اللہ کے فَمِنْكُمْ پس تم میں سے مَنْ يَبْخَلُ جو وہ بخل کرتا ہے وَمَنْ يَبْخَلُ اور جو کوئی وہ بخل کرے گا وَإِنَّمَا پس بے شک صرف يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِهِ وہ بخل کرتا ہے اس کی جان کے وہ بخل کرتا ہے اس کی جان سے وَاللَّهُ غَنِيُّ وَرَ اللَّهُ غَنِي ہے وَأَنْتُمُ الْفُقَرَاءُ اور تم فقیر ہو تم محتاج ہو وَإِن تَتَوَلَّوْا اور اگر تم پھر جاؤ گے يَسْتَبْدِلْ وہ بدل دے گا قَوْمًا ایک قوم غَيْرَكُمْ سَوَائِ يَا إِلَاوَا تمہارے سُمَّ لَا يَكُونُ أَمْسَالَكُمْ پھر نہیں وہ ہوں گے طرح تمہاری مثال تمہاری مانند تمہاری صدق اللہ العظیم